من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وما صلی علی محمد وآل محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بله ما خوب هستیم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. شب همه دوستان بخیر. شب شما هم بخیر. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. انشاءاللہ شما هم همچنین سلامت باشید. زنده باشید. خب دوستان، ما امشب چه میخوانیم؟ این درس 19 کتاب کار میخواندم. درس 19 کتاب کار میخوانیم. خیلی خوب. عذرا خاتون خواهر سلام، شما خوب هستید؟ علیکم السلام علیکم. خوبم، شما خوبی؟ خوبم. خانواده شما چه خبر؟ من خوبم. بله. هوا چطور است؟ هوا میانه درمیانی است. بله همه. خب شما بفرمایید. هوا بگید معتدل است. هوا معتدل است. شما داشتی چه کار میکردی؟ من داشتم قرآن میخواندم. خیلی خوب. شام چه خوردی؟ من شام بیرنج خوردم. خوشمزه بود؟ بله. خیلی خوب. خب آقای نیحال سلام، شما خوب هستی؟ علیکم السلام آقا. بله من خوبم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ بله انا خوبم. خانواده شما چه خبر؟ انا خوبم. شما داری چه کار میکنی؟ الان ما صحبت می‌کنیم. خب شما بله پس فردا کجا خواهی رفت؟ شما پس فردا کجا خواهی رفت؟ باغ زهرا. بله من پس فردا باغ زهرا خواهم رفت. باغ زهرا خواهم رفت. بله خیلی خوب. زهین فاطمه خواهر سلام، شما خوب هستی؟ بله نیستن زهین فاطمه خواهر؟ خوب. غنچه فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. شما چه کار میکنی؟ با شما صحبت میکنم. شام خوردی شما؟ بله آقا شام خوردم. چه خوردی؟ سبزی؟ نه آقا. برنج؟ برنج وہ میتھی کی کھچڑی آقا. میتھی. خیلی خوب. هوا چطور است؟ هوا سرد است. خیلی خوب. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. خب تحسین فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام آقا. من خوبم، شما خوبی؟ خوبم. شما چرا دیر اومدی؟ ببخشید آقا من کار میکنم. چه کار میکنی؟ من در آشپزخانه بودم. بله این کلاس هم یک کاری است. کلاس هم یک کاری است. بله. خب ما بله بفرمایید چه میپذید شما شام چه درست میکنی؟ عدس درست میکنم. بله خیلی خوب. شما نان پختی؟ نه آقا مادرم پخت. مادرم نان پخت. شما عدس میپذید. خیلی خوب. شما بله. الان داری چه کار میکنی؟ الان من نشستم و شما صحبت میکنم. خیلی خوب. زهین فاطمه خواهر سلام، شما خوب هستی؟ علیکم السلام. بله من خوبم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبم. خوش میگذرد؟ بله زندگی خوش میگذرد. انشالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. ممنون. شما هم همچنین. سلامت باشید. شما داشتی چه کار میکردی؟ من داشتم درس نویستم. می درس می نوشتم. نویستم. بله من درس می نویستم. درس می نوشتم. متوجه هستی؟ بله. خیلی خوب. نگاه کنید دوستان، اینجا تحسین فاطمه جمله بسازید.
خود کامے یعنی دوستان خود کامے بھلے کام کرنے والا خود کامے خود پسند یعنی خود کامے یعنی خود رائے پہلے تو لکھوا خود ہے رائے خود رائے جو خود رائے دوسروں کی رائے نہیں لیتا بس اپنی رائے چلاتا ہے دوسروں پہ اپنی رائے کی اپنی رائے چلانے والا خود کامے بھلے بگی بھلے انسان ہے یہ ظالم بھلے بگی خود کام ہستا بھلے انسان ہے یہ ظالم خود کامے ہستا انسان ہے یہ ظالم بھلے کام ہستا خود کامے بھلے حکومت میں انسان ہے ظالم خود کامے حکومت بھی گناہ بھلے زندگی بھی گناہ خود کامے حکومت خود کامے اپنی رائے کسی کی نہیں سنتے بھلے متوجہ شدید ہوا و حویث یعنی ہوا و حویث نفسانی خواہشات نفسانی خواہشات جو ہوتی ہیں بھلے ہوا و حویث بھلے ما باید در راہ دین بے فرمائی دوستان ما باید در راہ دین الہوا و حویث دور باشین باشین بله ما باید در راہ دین از ہوا و حویث دور باشین متوجہ ہستی دوستان صحیح فاطمہ خواہر تحصیل فاطمہ ما باید در راہ دین از ہوا و حویث دور باشین فراہم می آیت بلے دوستان فراہم می آیت یعنی بے دست می آیت فراہم می آیت یعنی بلے حاصل ہوتا ہے بگی شما نان با گندمو بلے بگی مثلا بگی بلے بریانی با برنجو چیزهای دیگر فراہم می آیت بلے بھلے آگا چه فرمودی شما بله بگی خون انسان ها بله خون انسان ها از غذا به دست می آید درست نوشتم دوستان درست گفتم کون انسان از درست گفتم دوستان تحصیل فاطمه عذرا فاطمه خار زین فاطمه خار ملک فاطمه خون انسان از غذا به دست می آید از غذا فراهم می آید از غذا فراهم می آید دوستان خون انسان از غذا فراهم می آید انسانوں کا خون کھانے سے بنتا ہے حاصل ہوتا ہے انسان کا خون کیسے بنتا حاصل ہوتا ہے از غذا بلے وجدان یعنی انسان کی ضمیر اس کی روح بلے انسان مومن وجدان سالمی دارد سالمی داری وجدان انسان مومن با وجدان پاک عمل بھی کند پہلے پاک وجدان پہ عمل کرتا ہے جو اس کی پاک روح کہتی بلے یا انسان مومن وجدان پاکی داران بلے انسان ہے یہ مومن وجدان پاک داران دستور العمل یعنی قانون نامہ آئین نامہ بلے در ہر ادارے دستور العمل ہائی وجود دارد کہ عمل انسان ہے یہ مومن وجدان پاکی دارد یا وجدان پاک دارد انسان مومن با وجدان پاک عمل میکند اور انسان ہے مومن وجدان پاکی دارد انسان ہے مومن وجدان پاکی دارد در ادارے دستور عمل وجود دارد کہ عمل بر آن لازم است
یعنی ہر ادارے میں، ہر آفس میں ایک قائد قانون کا قائد قانون ہوتے ہیں کہ عمل تو ان پر عمل کرنا ضروری ہوتا ہے. مقدم بران فرمودی برآن لازمت، عمل برآن لازم و ضروریت، عمل برآن لازم و ضروریت. دستور العمل کہتے ہیں چارٹ نہیں ہوتا جس میں قاعدے قانون لکھے ہوئے ہوتے ہیں. آپ اندر دھومرپان نہیں کریں گے، آپ یہ نہیں کریں گے، آپ اتنے بجے آئیں گے، یہ کریں گے، اس پہ بنے دستور العمل. دستور مقدم مقدم کسی کے از استاد سؤال کند طلبها باید ساکت باشند. بلے و استاد بلے آقا. در جواب مقدم باشد. یعنی کسی کا استاد جو اگر کسی استاد سوال کند، اگر کسی از استاد سوال کر، کسی از استاد سوال کر، اگر کسی نے استاد سے سوال کیا، طلب باید ساکت باشد. تو اسٹوڈنٹ کو چاہیے وہ خاموش رہے، وہ استاد در جواب مقدم باشد. استاد کو جواب میں مقدم ہونا چاہیے، جواب پہلے وہ دے. متوجہ ہے؟ بلے آقا. متوجہ ہے یا بگی؟ ماں در ہمیں ایک کارہائی مان، ماں در ہمیں ایک کارہائی مان، پدر و مادر مان را مقدم بیداری. مقدم بیداری. ہمیں چاہیے کہ ہم ہر کام میں اپنے ماں باپ کو آگے کریں. متوجہ ہے؟ نوشتی پاک کنم دوستان یک دقیقے ماں بلے در زندگی، بلے ماں باید در زندگی مان را بزرگان را مقدم بیداریم. نوشتی دوستان بلے آقا. درس 19 کتاب کار، درس 19 کتاب کار. اینجا متوجہ تین تحسین فاطمه از را خاتون آقای نیحال زین فاطمه خواهر گنچه فاطمه کجا رفتن؟ فرار کردن. امام علی علیہ السلام بندہ قانع آزاد است. قانع بندہ آزاد ہے. قانع یعنی قناعت کرنے والا. قناعت یعنی قناعت کے جو ہے اس میں خوش رہنا نا، کم میں خوش رہنا. بقدر ضرورت پہ راضی رہنا. ہاتھ پیر بلا وجہ کے چوری چکاری پہ نہ مارنا کہ بس مجھے کسی بھی طرح سے آئی فون مل جائے، بس چاہے جیسے مل جائے. نہیں، جو ہے اس پہ اکتفا کرے، اسے کہتے ہیں قانع. وہ آزاد ہے، وہ آزاد کامکار، آزاد کامکار. لیکن وہ بندہ جو جیل میں نہیں ہے لیکن لالچی ہے، وہ غلام ہے. وہ آزاد کامکار بندے، اور جو لالچی آزاد ہے وہ غلام ہے. متوجہ شدی؟ آزادی و آزادگی. درس 19 پاسخ دہید. دو تفاوت مهم میں آزادی و آزادگی را بے نویسید. آزادی اور آزادی کے دو اہم فرق لکھیے. لیکن آزادی یعنی رہائی از اسارت دیگران، وہ آزادگی بلے یعنی رہائی از اسارت خویشتن. ایک فرق. دوسرا فرق کیا تھا؟ بھلے ایک فرق تو یہ تھا کہ آزادی یعنی دوسروں کی قید سے رہائی، اور آزادی اپنے آپ سے رہائی. بھلے اور آزادی آنگاہ بے دست میں آیا کہ کسی بر کسی دیگر تسلط نہ داشتے باشد. اما آزادگی با تسلط انسان پر ہوائی نفسانی بے دست میں آئی. آزادگی چگونه حاصل می شود؟ آزادگی چگونه حاصل می شود؟ بگید آزادی آنگاہ به دست می آید. نه، اینجا آزادی با تسلط انسان پر هواهای نفسانی به دست می آید. بے دست میں
مشکل جہانی امروز چیز مشکل امروز جہانی ناس کہ ہمیں مردم کا آزادی ہر میزانن ولی آزادی ہر نمیزانن مہم ترین پیام حکومت دینی در حاکمیت بر ملت ہا چیز اہم ترین پیغام دینی حکومت کا حاکمیت قوم کے اوپر حکومت کے بارے میں کیا ہے؟ بھلے حکومت دینی سے کیا کہتی ہے؟ بھلے انجن کا کنی بھلے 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 دین مخار و نور ایمان تقوی پاکی بے انسان آزادی بے بخشا باوجود ان ہمیں طرفداران آزادی کے اتنے حمایتی ہونے کے باوجود چرا ہنوز محرومان و بیچارے گانے زیادی در جہان وجود دارن کیوں بہت زیادہ مظلوم اور غریب لوگ جہان میں موجود ہیں چون مردم آزاد ہستن ولی آزادے نیستن کہ ہم ان خاطر مردم بھلے محرومان و بیچارے گان زیادہ ہستن ورنہ اگر آزادے بھی ہوتے تو لوگوں کی مدد کرتے پرسش مناسب بے نویسید مناسب سوال لکھیے او در رنج و سختی قرار دارد وہ نمی توانت دستور درونی خود را در بیرون اجرا کند وہ سختی میں رہے گا پریشانی میں رہے گا لیکن اپنے اندرونی حکم کے اوپر عمل باہر میں عمل نہیں کرے گا کون کسی بلے انسان آزادے خصوصیت ویشگیے انسان آزادے چیز انسان آزادے کی کیا خصوصیت ہے او در رنج و سختی قرار دارد بھلے وہ نمی تواند دستور درونی خود را بیرون اجرا کند آنچہ انقلاب مارا برتری دادے جو کچھ ہمارا جس چیز نے ہمارے انقلاب کو برتری دی ہے ایناس کے برپائے دین بنا کر دی دے بھلے انقلاب اسلامی ماں با انقلاب های دیگری چه امتیازی دارد انقلاب ما بر انقلاب های دیگری چه برتری دارد بگید آنچه انقلاب ما برتری داده این است که بر پایه دین بنا گردیده و مردم آزادگی را بر آزادی ترجیح دارند جمله بسار ہم معنی ترکیب های مشخص شده را بنویسید وجدان پاک یعنی درون پاک بھلے پاک وجدان یعنی ضمیر بھلے یا در دستان شہوت و غضب یعنی قہر مثلا قہر و غضب چرا با ان ہمیں طرفداری یعنی حمایت از آزادی روز بے روز یعنی ہر روز بے روز یعنی ہر روز محرومان مستضعفان یعنی مظلومان مثلا ہمیں دوستان چرا انقدر ساکت هستن و بیچاره تر یعنی فقیر تر مثلا در میشوان با آن کے راہ تحقیق طولانی و ناہموار یعنی ناہموار یعنی سخت راہ طولانی و سخت دانشمندان این راہ را با صبر یعنی با شکیبائی شکیبائی و پشتکار یعنی ہمت تہمی کنان یعنی پشت سر می گزارن مثلا راہ را پشت سر می گزارن پیچھے چھوڑتے ہیں پشت سر می گزارن دنیا در آتش ہوا و حویس یعنی بھلے خواہش های نفسانی خواہش های نفسانی رہبران خود کامی رہنمائی خود کامی یعنی خود رائے کے آزادن ولی آزادی نیستن می سوزا
مرتب کنید تحسین فاطمه غنچه فاطمه ادرا خاتون خواهر ذهین فاطمه خواهر نگاه کنید آزاده نباید آزادی نیست قدرت کے انسانی و پیدا کند یعنی آزاد نیست نباید و قدرت کے انسان نہ پیدا کسی کند کے انسانی کے انسانی کے انسانی آزادے نیست آزادے انسانی نیست کے آزادے نیست انسانی کے آزادے نیست بلے نباید بلے نباید آزادی قدرت پیدا کنید آزادیے نہ قدرت قدرت آزادی قدرت پیدا کنید آزادی قدرت ہے قدرت آزادی نہیں آزادی قدرت کہاں لکھا ہے آزادی قدرت آزادی و قدرت آزادی و قدرت پیدا کنید نہ غلط کر دیا آزادی قدرت خوب انسانی کے انسان آزادی انسانی آزادی کے بلے آزادی نیست نہ آزادی کے انسانی آزادی کے انسانی کے آزادی نہ انسانی آزادی کے آزادے نیست نباید بھلے قدرت پیدا کند نباید قدرت پیدا کنید انسانی کے انسانی کے آزادے نیست انسانی کے یہ تو یہاں پہ ہم بھی پھنس گئے انسانی کی آزادی نہیں نہ باید آزادی وہ قدرت پیدا کند بھلے انسانی کے آزاد تحسین فاطمه انسانی کے آزادے نیست نباید آزادی و قدرت پیدا کند یعنی انسانی کے آزادی نیست وہ انسان جو آزادہ نہیں ہے نباید قدرت و آزادی پیدا کند اسے قدرت اور آزادی حاصل نہیں ہونی چاہیے ایسا انسان بلے آزادیان آزاد وسا نیستان ولی کے بلے وسا اسیرانی کے آزادیان ولی آزاد نیستان بسا اسیرانی کے کتنے ہی قیدی ایسے ہیں کہ جو آزادے ہیں لیکن آزاد نہیں ہیں آپ الٹا بھی کر سکتے ہیں بسا اسیرانی کے آزاد نیستان ولی آزاد اند مگر آزاد اند تو ہاں آزاد اند آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے بسا اسیرانی کے آزاد نیستان ولی آزاد اند آزادی موانع از بین بردن با ظاہری فراہم آید آزادی با از بین بردن موانع ظاہری فراہم آید بلے آزادی جو ہے وہ ظاہری رکاوٹوں کو ختم کر کے حاصل ہوتی ہے دیکھیے فراہم آید کا جملہ کیسے بنا سکتے ہیں آپ بلے آزادی با از بین بردن موانع ظاہری فراہم آید خوب بفرمائید ایجاد آزادگی با خودشناسی و خودسازی می گردد آزادگی با خودشناسی و خودسازی ایجاد می گردد یعنی آزادگی جو ہے وہ اپنے آپ کو پہچان کر اور اپنے آپ کو بنا کر ایجاد ہوتی ہے بے نویسی دوستان یا عکس می گیری
تحسین فاتحے میں غنچے فاتحے میں عکس میری خیلی مهم ہے. جب اگر میں پھنس گیا یہاں پہ تھوڑی سی دیر تو آپ خود سوچ سکتے ہیں کیا ہو سکتا ہے. توجہ داشته باشید. خیلی خوب احسنت. عکس گرفتی دوستان از روی صاف صفحه بله تحسین فاتحه میں عکس گرفتی تحسین فاتحه میں با واجه مناسب کامل کنید. مناسب ورڈ سے کامل کیجئے. آزادی رہائی از اسارت اسارت دیگران است. و آزادی رہائی از اسارت خویشتن خویشتن نہیں خویشتن. بیستن واو سائلنٹ ہے. تحسین فاتحے میں خیلی مشغول ہے. انسان آزادی کے آزادگی آزادگی زبانم که آنچه را که آزادی میخواهد ندارد میتواند آنچه را که میخواهد گنچه فاتحه میں می انجام دهد. دین میخواهد و نور ایمان تقوی و پاکی به انسان ها آزادگی ببخشد ببخشن آزادگی ببخشد. مردم ما حاکمیت و ولایت فقیرہ برخود پذیرفتند و آزادگی را علم و عدالت ہاں علم و عدالت علم و عدالت عدالت علم و عدالت را شرط رہبری می شمارند. نوشتی دوستان تحسین فاتحه میں ادرکات الخار گنچه فاتحه میں خواهی نحال نوشتی یا عکس گرفتید زین فاتحه میں خواهر نوشتم خیلی خوب احسنت. با واجی زیر نیچے کے ورڈ سے مانند مثال جیسے انہوں نے ڈیمو دیا ہے سے واجہ جدید بے نویسی. 3 نیو ورڈز بنائیے. نہیں ہوتا ہم خانوادے ہوتے ہیں یہ جو ایک ہی ورڈ سے بنے ہو. جیسے کار اسی جس سے کار بنا ہے اسی سے کارگر اسی سے کار آزمودے اسی سے کارمند. ایسے ہی رنج سے بنا ہے رنجیدے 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 رنجور رنج آمیز. رنجامیج نئے ورڈز جو معنی دار ورڈز ہیں ایسے ہی نہیں. باغبان باغبان باغدار باغدار کسی کے باغدارت باغدار باغیچے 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 یہ سب ایک ہی اس سے بنے ہیں. پہلے باغیچے. رنگ رنگین رنگ رنگین پہلے رنگکار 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 رنگ آمیزی رنگامیجی رنگ آمیزی. دانشم دانش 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 جو دانشمند دانشمند دانشگاہ دانشگاه. مدد امداد کجا رفتی تحسین فاتحه میں آقا من اینجا هستم. چرا حرف نمیزنی؟ من خیلی با شما حرف میزدم. امداد اتنا پکار رہا تھا. مدد امداد بفرمائید. مدد امداد بلے امدادگران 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 امدادگر. مدد امداد امدادگر مددگار. بلے متوجہ ہستی تحسین فاتحه میں بله آقا مدد. عکس گرفتید اینو گرفتید عکس بله آقا گرفتم. خیلی خوب بنویسید حتما دوستان. آزادی رعایت اسارت دیگران و آزادی از رضائی خویشتن اینا ہم عکس پہ گیرید. خود دوستان دوستی یعنی چور. دزدی یعنی ایک چور.
نردبان یعنی سیڑھی، بر دیوار باغی گزاشتے، ایک باغ یعنی باغ، باغی یعنی ایک باغ کی دیوار پر اس نے رکھی۔ ایک چور نے، باہم بے خندیم دوستان، ایسا نہ ہو کہ میں پڑھ کے ایسے خود ہی خاموش ہو جاؤں اور کوئی سمجھے بھی نہ۔ ایک چور نے سیڑھی ایک باغ کی دیوار پہ رکھی تا انگور بے دوستت، تاکہ انگور چرائے۔ انگور چرانے کے لیے اس نے انگور کے باغ کی دیوار پر ایک سیڑھی لگائی تاکہ میں انگور چرا سکوں۔ بھلے صاحب باغ از راہ رسید، باغ کا مالک راستے سے آ گیا، دیکھ لیا اس نے مثلا۔ وہ گفت کر کاچے بھی کنی، کیا اے نابکار، اے بدبخت کیا کر رہا ہے، اے بدبخت کیا کر رہا ہے؟ دوست نے، چور نے کہا مگر چشم نداری، تمہاری آنکھیں نہیں ہے، نیمی بھی نہیں دکھائی نہیں دے رہا، نردبان میں فروشا، میں سیڑھی بیچ رہا ہوں، میں سیڑھی بیچ رہا ہوں۔ صاحب باغ، وہ باغ کے مالک نے کہا در باغ من نردبان میں فروشی، میرے باغ میں سیڑھی بیچ رہا ہے۔ گفت کہا نردبان من، میری سیڑھی ہے، وہ ہر جا کے بخام ہی فروشا، میں جہاں چاہوں گا وہاں بیچوں گا، تجھے کیا؟ والے متوجہ کی شما ہم بیرید تحسین فاطمہ ازرا خاتون خار ہمیں شما دوستان بیرید و یک باغ انبے، یک باغ انبے بے روید و ہم وقتی رفتید اگر کسی ببیند بگید چکار میکنی؟ ما اینجا بازار اومدیم، اینجا بازار ہے، بگید بھلے دل من از من ہر جا بخام بازار میروم، بلہر ہمیں چارا من بازار تصور میکنم، والے دیگه میری سیڑھی ہے، میں جہاں چاہوں گا بیچوں۔ متوجہ شدی؟ خوب دوستان، اینجا نگاہ کنی، جدول را حل کنی، جدول کو آپ کو اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے کیا کہتے ہیں؟ اخبار وغیرہ میں بھی آتا ہے۔ جدید الفاظ کسے کہتے ہیں؟ اس کے میننگ یہاں بتاتی ہیں انہوں نے، آپ نے خود لکھنا ہے۔ نو، نون اور واو، نو یعنی جدید و تازے۔ اب یہاں سے ادھر کو پورا کرنا ہے۔ نمبر 2 کیا ہے؟ نیرو یا حصی پینان، وہ طاقت، پوشیدہ حص اور طاقت جو انسان کے ہر انسان کے اندر ہوتی ہے، ہر انسان کے اندر، اور بدی اور اچھائی کی طرف سے وہ قضاوت کرتی ہے۔ کیا کہتے ہیں اسے؟ وجدان، وجدان، واو جیم دال الف نون، وجدان۔ اب نمبر 3 کیا ہے؟ جو اپنے شوق سے کسی کام کو انجام دینے کے لیے، داؤ طلب، داؤ طلب۔ بھلے نمبر 4 بعض کلموں کے شروع میں آتا ہے تو اسے منفی کر دیتا ہے، نون الف نا۔ بھلے نمبر 5 کیا ہے؟ شالود و اساس ہر چیز، ہر چیز کی بنیاد اور جڑ کسے کہتے ہیں؟ کسی کتاب میں کہیں آیا ہوگا یہ ورڈ، پائے، پائے، پے الف یہ ہے، پائے۔ نمبر 6 تمایلات و خواہشات نفسانی، حوث، حوث۔ نمبر 7 تحسین فاطمہ میں متوجہ ہستی تھی نا، اسے کیا کہتے ہیں؟ اس کو پزل۔ بھلے شمارے 7، شمارے 7 با تسلط انسان بر ہوائی نفسی بے دست میاد، انسان کو اپنے نفسانی خواہشات پر قبضہ کر کے تسلط پا کے حاصل ہوتی ہے۔ کیا؟ آزادگی، آزادگی، آزادگی۔ بھلے ہشت کجا؟ اینجا ہشت، ہشت۔ بعض انسان گمراہ اندامی پرستن، بعض گمراہ انسان اس کو پوچھتے ہیں بت، بے تے بت۔ نو سے فصلہا، بے ہے الف رے بہار، بہار، اور اسے فصلہ۔ نمبر 10 بے جائی آپ جریان دارات، بھلے اس جگہ کو کہتے ہیں کہ جہاں پہ پانی زیادہ جاری رہتا ہے، رود، رود کھانے ہیں نا، رود بولتے ہیں اس کو۔ بھلے بے انگشتان بستے شدہ، یہ 10 میگوئن، ہاتھ کی بندونگیوں کو کہتے ہیں۔ نمبر 11 ہے نا، 11 ہے، میم شین تے، مشت یعنی مٹھی،
मुट्ठी, हाँ, बंद उंगलियों, बंद हुई हाथ उंगलियों को कहते हैं, हाथ की बंद हुई उंगलियों को कहते हैं, क्या कहते हैं? मुट्ठी, मुश्त, मुश्त। ये किया शराइत विलायत फकीह, विलायत फकीह की शर्तों में से एक शर्त 12 अदालत, इल्म अदालत या एक बतानी है, ऐन दाल अलिफ लाम ते अदालत, ऐन दाल अलिफ लाम ते तहसीन फाते में अदालत, सीजदे, सीजदे। ये किया सिफत है खुर्शीद, सूरज के खुर्शीद में से एक है ताबिश, भले अलीफ ताफ्तन, ते अलिफ फे ते नून, ताफ्तन यानी चमकना, चमकना, भले मशहूर मारूफ ताफ्तन यानी चमकना। खुर्शीद भी ताबद, ताफ्तन से ताबद, सूरज की सिफत में से एक है चमकना। मशहूर मारूफ, मशहूर मारूफ क्या लिखे हैं? नून छितु शब्द नहीं वही वो ताबिश ही सही होगा। भले नामी। और क्या है? ये शराइत हिलाते फकीह ताफ्तन है ना, ताफ्तन या ताबिश, ताबिश, ताबिश को 4 ही हर्फ हो जाएगा, पहली बेतीन। नामी, नामी, नामी यानी मशहूर। बुने मुजारे याफ्तन, याफ्तन का मुजारे, बुने मुजारे याब, याब, ये अलिफ बे याब, भले याफ्तन का मुजारे है याब, मियाबम, मियाबम। शुमारे ये शूसदे, शूसदे चीजी के काशिफ, काशिफ चीजी के काशिफ पैदा में, वो चीज जिसे कष्ट करने वाला तलाश करता है, यानी क्या क्या बोलते हैं? भले कस्ब, काफ सीन बे कश, कश ना ना, चीजी के काशिफ, वो चीज जिसे काशिफ पैदा करता है, तलाश करता है। इल्म कस्ब ना, इल्म। मीम का हस्ब चलिए अभी देखते देख कस्ब करके देखें, काफ सीन बे, उसके बाद 17 देखें, कलमेयत की बेईमाना के बेदस्ताउर्दन दादो से भले लास्ट में पे आएगा, क्या आएगा? पे आएगा ना, कश फरमान होगा, 18वां फरमान होगा। 18वां क्या है देखें, दस्तूर यानी फेरे मीम अलिफ नून फरमान। तो नहीं है आपको दें। बेदस्ताउर्दन या दादो से तल के माना क्या? तिजारत, कस्ब, कस्ब, कस्ब। यहाँ कस्ब आएगा नहीं, कस्ब कैसे हो जाएगा? आड़ू ना, उसे आड़ू आड़ू कस्ब कैसे आ जाएगा? 17वां 17वां आगे आड़ी चाहिए हाँ, 7वां काफ सीन बे कस्ब, और 16वां कश्फ होगा फिर। कस्ब ही बोला था। आसान, भले कश्फ, आसान, बेबखीर, कश्फ, कस्ब, फरमान। 19वां क्या है? बरा आजादी वाकई तक पहुंचने के लिए दर जहान बीरू नकुद बैद आजाद बे आजादी बे रसीम, भले दरून बे रे वाव नून बेरून, बेरून या दरून आएगा। बरए रसीदिन बे आजादगी कफली दर जहान बेरून। खूब दोस्तान इनके दिखे हम इन तौर, ये बात भी बोल, ये तो बस आप वर्ड्स दोहराने के मीनिंग थे, तो भले मुतवज्जो तो दी दोस्तान, भले आगा भले निकाह कुनी, भले नुक्ते मान नुक्ते छे भी, नुक्ते छे बूद निकाह कुनी, नुक्ते आजादी व आजादगी। दर्स रा बे दिक्कत बेखानी, दर्स को गौर से पढ़िए। इन दर्स दरबारे आजादी व आजादगी, ये दर्स आजादी और आजादगी के बारे में है। इन दो कलमे, ये दो कलमे अलावे बरान के हम खानवादे हस्तन, इसके अलावा के ये हम खानवादा हैं, शबाहत व तफूत है फरवानी बाहमदारन, आपस में इनमें कुछ शबाहतें भी हैं, सिमिलरिटी भी हैं और फर्क भी हैं आपस में। बराए बयान तफावत है, ये दो चीज या दो मतलब, दो चीजों या दो मतलब के दरमियान फर्क बयान करने के लिए बायत शबाहत है आंधा बाहम दानिश,
پہلے دونوں کی شباہتوں کو ایک ساتھ جانیں تا بے توان بے خوبی، تاکہ ہم اچھے سے اس کے فرق اور تفاوت کو ہم تلاش کر سکیں اور بیان کر سکیں۔ مثال کے طور پر کلمہ ہے یہ رسیدن و رسیدگی، رسیدن اور رسیدگی ایک ریشے سے ہیں، لیکن رسیدن معنی اس کے معنی رسیدن کے واصل ہونا، پہنچنا، جڑنا، متصل ہونا، کامل، ان میوے رسید کامل ہو گیا، پک گیا۔ اما رسیدگی معنی ہے دیگر ادارات، لیکن رسیدگی کے دوسرے معنی ہیں، بھلے متوجہ شدی؟ جی بله. بھلے خوب، اور اس کے معنی کیا ہے؟ بررسی و پشوہی، چھان بین، مراقبت و مواظبت اور اس کی جیسا۔ آزادی و آزادگی ہم بان کے ریشہ آزاد گرفتے شدہ، آزادی اور آزادگی اگرچہ ایک ریشہ آزاد سے بنے ہیں دونوں، اما معنی ہے غالب و عرفیہ، لیکن اس کے غالبی اور عرفی معنی آنرد ایک دیگر جدا مکرہ، انہیں ایک دوسرے سے جدا کرتا ہے۔ وبان کے اس کے باوجود کہ ایک مکمل درس اس کے فرق کے بارے میں ہم نے پیچھے پڑھ لیا، اما ہنوز حرفہ و مطالبی باقی، اس کے علاوہ بھی کچھ باتیں اس کے بارے میں رہ گئی ہیں۔ انقلاب اسلامی مردم ایران، ایران. افسانے شکست ناپذیری شیطان درہم شکست، افسانے شکست ناپذیری شیطان درہم شکست، شیطان کی شکست ہار نہ قبول کرنے کا جو افسانہ ہے کہ شیطان ہار نہیں قبول کر سکتا، اس یہ افسانہ، یہ کہانی ٹوٹ گئی، وہ بے حقیقت پہ وقت حقیقت پہ بدل گئی، تاریخ بار دیگر تکرار شد، تاریخ ایک بار پھر ریپیٹ ہوئی، بعض موسیٰ بر فرعون، پھر موسیٰ نے فرعون پر، حسین نے یزید پر، بلے زمانے کے یزید پر کامیابی حاصل کی۔ دشمن در اوج قدرت بود، دشمن قدرت کی اوج پر تھا، بلندیوں پر تھا، بلے وہ ملت در شدت ضعف و سستی، اور قوم جو ہے وہ بڑی کمزوری اور سستی میں تھی۔ ولی با ہدایت رہبری الہی رہبری کے حکم ہدایت سے، وہ ہمت ملت اور قوم کی ہمت سے، ضعف بتوانائی کمزوری طاقت میں، ذلت و پستی قدرت میں اور اقتدار میں تبدیل ہو گئی۔ ہیچ قدرت استعماری کوئی ظالم قدرت، وہی نیرو استبدادی اور کوئی بھی استبداد اور ظلم و ستم والی قدرت دیگر پھر قادر پہ تحقیر ملتی کے، وہ اس قوم کی تحقیر اور اسے ذلیل کرنے پر قدرت حاصل نہ کر سکی، وہ قوم کے بعد شاہ و آرمان ہے اسلامی آشنا شدہ ان، وہ قوم کے جو اسلامی آرمان اور اس کی اہمیت سے آشنا ہو گئے ہیں، اس کے اوپر اب دوبارہ پھر قادر نہیں ہوئی، کوئی ظالم حکومت اب اس بات پر قادر نہیں ہوئی، مگر یہ کہ دراصل غفلت کی وجہ سے بے خواہان پشت بے آن کر دے، اگر ہم غفلت کی وجہ سے اس کی طرف ہم پیٹ کر لیں، وہ باز غبونی اور پستی اور ذلت سے درسائے شؤم شیطان صفتان، شیطان صفت لوگوں کے سائے میں، بد کردار شیطان صفت لوگوں کے سائے میں برخود پذیرہ باشد، ہم ان کو اس سائے کو قبول کر لیں شیطان کو، کہ ہرگز جنین نخاتیہ، کہ جو کہ ہرگز ایسا کبھی نہیں ہوگا، تو ایسی صورت میں زندان، شکنجے، شہید دادن، قید، اسارت اور شہید دینا، لوگ شہید ہوں گے راستے میں، ہیچ قدام نہ توانیس، کوئی بھی یہ نہ کر سکا، خللی در عزم آنہا ایجاد کنت، کہ کوئی ایک خلل نہ تو انہوں نے زندان نے، نہ ہی اسارت نے، اور نہ ہی شہید ہونے نے، کسی نے ان کے عزم و ارادے میں خلل ایجاد نہ کر سکا۔ دعائیں مادران و پیدران پیر، بوڑھے باپ ماں باپ کی دعائیں، بدرقہ راہ آنہا، ان کا خدا حافظی کرنا، یہی ایک باتیں تھی کہ حتیٰ یہاں تک کہ خود آنہا نیز، وہ خود بھی در تظاہرات شرکت میں کردن، ماں باپ خود بھی تظاہرات میں یعنی شرکت کرتے تھے، تظاہرات یعنی کیا بولتے ہیں تظاہرات، پھر ذہن سے نکل جاتا ہے، تظاہرات یعنی ریلیاں جو نکالتے ہیں، مظاہرہ کرنے کی، جی اس میں شرکت کرتے تھے۔ پیران بوڑھے لوگ، پیران ماں ہمارے بوڑھے، بے تظاہرت کنندگان، تظاہر مظاہرہ کرنے والوں کو اور انقلابیوں کو شربت اور غذا دیتے تھے۔ مردم ہر چے داشتن می دادن، لوگ جو رکھتے تھے وہ دیتے تھے انہیں، وہی کوئی بھی چرا اور نہ نہیں گو، کوئی بھی کیوں اور نہ نہیں کہتا تھا،
همه بسیج شده بودن، سب ایک جگہ ایک فوجی ہو گئے تھے. کودکی تند ایک بچہ تیز تیز برگہائی دفترش اپنے کاپی کے پرچوں کو پارے نکٹ پھاڑ رہا تھا، وہ روئے آنمی نویس اور ان پرچوں پہ لکھ رہا تھا مارک بر شاہ، بھلے ڈاؤن ڈاؤن شاہ، شاہ مرد آباد، وزیر برف پاک کن، ربڑ کے برف کے نیچے. کون سا ربڑ؟ گاڑیوں کا جو پاک کن ہوتا ہے، جسے بولتے ہیں ہم کیا بولتے ہیں، وہ جو پانی برف آگے شیشے پہ سے برف صاف کرتا ہے چلتا رہتا ہے، وہ جی وائپر. وائپر گاڑیوں کے وائپر جو برف کو صاف کرتا ہے، اس کے نیچے می گزار کر ان پرچوں کو اس کے نیچے رکھ دیتے تھے، وائپر کے نیچے جگہ جگہ سڑکوں پہ اعتراض میں. مرگ بر شاہ وہ میگو کرو کہتا تھا بچہ بیگو مرگ بر شاہ، کہو وہ شاہ مرد آباد. شاہ ایران جو تھا، جو ایرانی بادشاہ تھا، حکومت کرتا تھا، جس کو انقلاب لا کے امام خمینی نے کہ انقلاب کے بعد بھاگا، وہ امریکہ کا غلام تھا. دہے محرم بود، محرم کا عشرہ تھا. وہ بانگ اللہ اکبر، اللہ اکبر کی صدا، اللہ الہ الا اللہ کی صدا در شبہ محرم، محرم کی راتوں میں با فریاد چلا کر وائے برادرم کشتے شود، اس آواز کے ساتھ کہ ہائے میرا بھائی قتل ہو گیا، اس آواز کے ساتھ ملے درہم آمیختے، وہ ان آوازوں سے ملی ہوئی تھی. آنگاہ ہمیں جانتا ہوں، اس وقت سب جانتے تھے کہ ید اللہ مع الجماع، اللہ کا ہاتھ جماعت کے ساتھ ہے، پبلک کے ساتھ ہے. آرے ہاں مردم مسلمان ایران، ایران کے مسلمان لوگ با رہبری حضرت امام خمینی، امام خمینی کی رہبری میں بر طاغوت، شیطان کے اوپر، طاغوت کے اوپر غلبے کردن، غلبہ پایا و پیروز شدن اور کامیاب ہو گئے. وریشیوں میں پہلوی، شاہ پہلوی، شاہ رضا پہلوی جو ظالم تھا، اس پر عامل و مزدور بزرگ امریکہ، جو کہ امریکہ کا بڑا مزدور تھا، اس کا کام کرنے والا تھا، برانداز اسے اکھاڑ پھینکا، وہ اسپین بردان اسے ختم کر دیا، اس کی حکومت کو. این درس بود درس 19 انشاءاللہ. فردہ دوستان اینا کتاب کارو بے نویسید و متن از شما میپرسم انشاءاللہ. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.